मक्का की वादियां इन आवाजों से गूंज रही थीं जो पत्थर और लकड़ी के बुतों को पुकारती थीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिदायत को भुला दिया गया था। सदियों से हुकूमत करने वाली सल्तनतें बिखर रही थीं। हक की आवाज दोबारा सुनाई देने के लिए तैयार थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के सफर को जारी रखेंगे। एक ऐसा सफर जो नरमी, सबर और इलाही कमाल के साथ आगे बढ़ता है। वही से पहले गार में पहले लफ्ज इकरा के गूंजने से पहले, दुनिया के कुरान से बेदार होने से पहले एक खामोशी थी। खालीपन की खामोशी नहीं, बल्कि तैयारी की खामोशी। दुनिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैगाम से बहुत दूर भटक चुकी थी। काबा बुतों के घेरे में था। दिल अपने खालिक से दूर हो चुके थे। आवाजें पत्थरों को पुकारती थीं और आसमान खामोश रहा। मगर इस खामोशी में अल्लाह एक दिल को तैयार कर रहा था। एक ऐसा दिल जो जल्द ही इंसानियत के लिए आखिरी पैगाम लेकर आने वाला था। एक ऐसा दिल जो हक की तलाश में था जब दुनिया सो रही थी। एक ऐसा दिल जो पहाड़ पे चढ़ा, उसकी तलाश में जो कभी गायब नहीं होता। मेरे साथ है, आइए वही से ठीक पहले के सालों में चलते हैं। वो साल जब तकदीर की सरगोशी करीब से करीब तर हो रही थी। वही से पहले के सालों में अरब एक गहरी खामोशी तले सो रहा था। मक्का की वादियां इन आवाजों से भरी थीं जो पत्थर और लकड़ी के बुतों को पुकारती थीं। मगर इंसानों के दिल खाली थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिदायत को भुला दिया गया था और दानाई की जगह तोहम परस्ती ने ले ली गई। काबा जो सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए बनाया गया था, झूठे खुदाओं का घर बन चुका था। 360 बुत वहां खड़े थे जहां कभी हक का बोलबाला था। उसके गिर्द लोग रस्म और रिवाज के मुताबिक चक्कर लगाते थे, मगर उनकी रूहें अंधेरे में भटक रही थीं। फिर भी उस अंधेरे में कुछ ऐसे दिल थे जो गैबी रोशनी की तलाश में थे। कुछ ऐसे भी थे जो अपने हाथों से तराशे हुए बुतों के सामने झुकना मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। उनमें चंद ऐसे थे जो अब भी दुआएं मांगते थे आसमानों से ऊपर वाले के लिए। जैद बिन अम्र जैसे लोग जिन्होंने बुतों के नाम पर ज़िबा किया हुआ गोश्त खाने से इनकार कर दिया, और वर्का बिन नौफल जिन्होंने माजी के सहीफों का मुताला किया उस आखिरी नबी का इंतजार करते हुए जिसका किताब ने वादा किया था। उनमें से हर एक ने एक ऐसी सच्चाई महसूस की जो अल्फाज के लिए बहुत भारी थी, एक यकीन। और उनमें एक ऐसा भी था जिसने वही तड़प महसूस की, मगर किसी भी दूसरे से ज्यादा ताकतवर। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो अपनी कौम के दरमियान रहते थे मगर उनमें से ना थे। वो उनकी महफिलों में शरीक होते मगर उनके गुनाहों में कभी नहीं। वो सुनते थे मगर उनका दिल कहीं बुलंद था, उसके कहीं करीब जो बिन देखे देखता है। जब दूसरे शराब पीते और जुआ खेलते तो वो मुंह मोड़ लेते। जब वो झूठे खुदाओं की कस्में खाते तो उनके लब खामोश रहते। उनकी खामोशी में ऐसी गहराई थी कि मगरूर भी अपनी नजरें झुका लेते। वो अब एक शौहर थे, एक बाप थे, एक ऐसे इंसान जिनकी दियानतदारी और नरमी ने उन्हें सबका महबूब बना दिया था। मगर उनके अंदर एक तड़प बढ़ी, तन्हाई की जरूरत, गौर व फिक्र की, मक्का के शोर व गल से परे किसी चीज से कुर्बत की। कभी कभी वो पहाड़ियों से परे निकल जाते, यहां तक के शहर रेत के टीलों के पीछे ओझल हो जाता। वहां सहरा के आसमान तले हवा सरगोशी करती, रेत के जर्रों में जैसे वक्त से भी पुराने राज सुना रही हो। उनके गिर्द दुनिया बदल रही थी। जहालत का दौर अपने इख्तिताम को पहुंच रहा था। वो सच्चाई जो सदियों से पर्दों में थी, एक बार फिर करीब आ रही थी। काहिनों ने महसूस किया कि उनकी आवाजें लड़खड़ा रही हैं। वो जिन जो कभी उन्हें गैब की सरगोशियां लाते थे, खामोश कर दिए गए। फारस की वो कदीम आग जो नस्लों से रोशन थी, बुझ गई।
معبد لرز اٹھے اور روم اور حبشہ کی سرزمینوں میں راہب اور ربی دبی آواز میں ان نشانیوں کے بارے میں بات کرنے لگے جو ظاہر ہو رہی تھیں آخری پیغام کی نشانیاں۔ وہاں پتھر اور آسمان کی چھت تلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم افق کو تکتے رہتے جب صبح کی روشنی دنیا کو منور کرتی۔ وہ کوئی لفظ نہ بولتے مگر ان کا دل مسلسل کلام کرتا۔ وہ کئی راتیں وہیں ٹھہرتے، غور و فکر میں گم۔ کبھی کبھی ان کی نظر سورج کے طلوع ہونے پر ٹھہر جاتی اور وہ اپنے اندر سچائی کو ابھرتا ہوا محسوس کرتے کہ دنیا کو تنہا نہیں چھوڑا گیا، کہ ہدایت جلد لوٹ آئے گی۔ غار کا سکون ان کے گرد خاموشی سے بنے ہوئے لباس کی طرح لپٹ گیا۔ یہ وہی دن تھے جن کے بارے میں قرآن بعد میں اندھیرے اور سچائی کے فرق کو بیان کرے گا۔ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی۔ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، ہدایت کا راستہ گمراہی سے واضح ہو چکا ہے۔ وہ وحی کے بغیر بھی جانتے تھے کہ سچائی کبھی خود کو مسلط نہیں کرتی، یہ چمکتی ہے اور کھلے دل والے اسے دیکھ لیتے ہیں۔ ان کا دل کھلا ہوا تھا، خود صحرا کی طرح وسیع، اور جو کچھ ہونے والا تھا اس کے لیے تیار۔ نیچے شہر میں کچھ لوگوں نے اس عجیب خاموشی کا مذاق اڑایا جس نے انہیں گھیر رکھا تھا۔ وہ کہتے وہ خواب دیکھتا ہے، وہ خود کو تنہا کر لیتا ہے۔ لیکن ان کے سب سے قریبی لوگوں نے، ان کی اہلیہ خدیجہ نے جو ان کا مضبوط سہارا تھیں، ان کی تنہائی میں کچھ مقدس دیکھا۔ جب وہ پہاڑ سے واپس آئے تو ان کی آنکھوں میں ایک ایسا سکون تھا جسے وہ بیان ہی کر سکتی تھیں۔ وہ ان کے اگلے سفر کے لیے کھانا تیار کرتی، ان کا دل ایسے دعائیں گنگناتا جنہیں وہ ابھی تک سمجھ نہیں پائی تھی۔ عرب سے بہت دور دنیا اپنے محور پر کانپ رہی تھی۔ وہ سلطنتیں جو صدیوں سے حکومت کر رہی تھیں بکھر رہی تھیں۔ دل ان بادشاہوں اور خداؤں سے بیزار تھے جو کوئی امن نہیں لائے تھے۔ سچائی کی آواز دوبارہ سنے جانے کے لیے تیار تھی، وہی سچائی جو نوح، ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ لے کر آئے تھے۔ ان پر سلامتی ہو۔ اللہ دنیا کو اپنے آخری رسول، مہر نبوت، تمام مخلوقات کے لیے رحمت کے لیے تیار کر رہا تھا۔ قرآن بعد میں اس الہی دعوت کا ذکر کرے گا، واللہ یدعو الی دار السلام ویہدی من یشاء الی صراط مستقیم۔ اور اللہ سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے اور جسے چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتا ہے۔ غار کی خاموشی خالی نہیں تھی، وہ بھری ہوئی تھی، معنی سے بھرپور، تیاری سے بھرپور، امن سے بھرپور۔ ہر رات وحی سے پہلے ایک آیت کی طرح تھی۔ ہر طلوع آفتاب ایک وعدہ تھا کہ انتظار ختم ہو رہا ہے۔ ان کا دل کانپ اٹھا، خوف سے نہیں بلکہ تڑپ سے، اور فرشتے اگرچہ نظر نہیں آ رہے تھے قریب آ رہے تھے۔ جلد ہی آسمان کھل جائیں گے اور روشنی ایک بار پھر زمین کو چھو لے گی۔ لیکن اس لمحے کے آنے سے پہلے وہاں خاموشی تھی، سحر سے پہلے کا سانس، کلام سے پہلے کی سرگوشی۔ قرآن بعد میں پاکیزگی اور عقیدت کے اس لمحے کی بازگشت سنائے گا۔ وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَىٰ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَىٰ وَلَسَوْفَ يَرْضَىٰ۔ اور یہ کسی کو عطا نہیں کیا جائے گا سوائے ان کے جو اپنے رب کی رضا کے طالب ہیں، اور جلد ہی وہ خوش ہو جائیں گے۔ رات گہری ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار میں بیٹھے تھے، آنکھیں بند، دل بیدار۔ ان کے نیچے مکہ ستاروں سے بھرے آسمان تلے سو رہا تھا، اور اس خاموشی میں جبل حرا روشنی سے پہلے کی سرگوشیوں کا گواہ بنا کھڑا تھا۔ اللہ انہیں سوار رہا تھا، معجزات کے ذریعے نہیں بلکہ خاموشی کے ذریعے، ستاروں تلے راتوں کے ذریعے، روح کے اندر کی اس خاموش آواز کے ذریعے جو سچائی کی تڑپ رکھتی ہے۔ اگلی قسط میں انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ غار حرا میں کھڑے ہوں گے جب آسمان آخری بار کھلیں گے اور پہلا لفظ سب کچھ بدل دیتا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ ہمارے دلوں کو ہدایت کے لیے کھول دے اور ہمیں اپنے محبوب کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلی اللہ علی محمد۔